ہے آپ آج کے حالات میں؟ دیکھیے آج حضرت کمبل پوش رحمۃ اللہ علیہ کا سندل شریف ہے اور یہ بہت بڑی ہستی یہاں پہ موجود ہے، ان کی نظر کرم ہم سب پہ رہی ہے اور جس طریقے سے ہم لوگ یہاں پہ کام کرنا چاہتے ہیں مجھے پوری امید اور پورا بھروسہ ہے کہ ان کی اجازت سے، ان کی نظر کرم سے اور یہ جو محلے کو ہم ماڈل محلہ بنانا چاہتے ہیں، یہاں کے بچوں کے مستقبل کے لیے جو کام کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے ضرور ان کی دعائیں ہمارے ساتھ ہیں، اور کوئی بھی بزرگ کی مزار یہ ایک ذات یا ایک دھرم کے لیے نہیں ہوتی، اگر یہاں کا پیار محبت کا ماحول قائم ہے تو اس لیے قائم ہے کہ یہاں سب آتے ہیں، چاہے کوئی بھی مذہب والا، چاہے کوئی بھی ذات کا کیوں نہ ہو، سب یہاں پہ آتے ہیں، اپنا خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، تو ایسے بزرگ ہماری کانسٹیٹیوئنسی میں، ہمارے حلقے میں ہیں، یہی ہمارے لیے باعث فخر کی بات ہے، تو یہاں پہ میں بھی زیارت کرنے کے لیے آیا ہوں، ان کی دعاؤں کا طلبگار ہوں، ان کی دعاؤں سے جو طاقت ملے گی وہ یہاں کے لوگوں کی، ہمارے نوجوانوں کی، عوام کی، ماں بہنوں کی خدمت کے لیے لگانا چاہتا ہوں۔ اس سے درگاہ کے ذریعے فلاحی کام بھی انجام دیے جائیں، اس میں مزید اضافے کی ضرورت ہے، تعلیمی سرگرمیاں بھی ہوگی، ایک منصوبہ بھی آپ کے سامنے تھا، اس طرح پہل ہوگی؟ میری بات ہوئی ہے یہاں کے کمیٹی کے لوگوں سے اور میں نے یہ کہا ہے کہ اگر کوئی آپ کے پاس مستقل کاریکرم ہے، پروگرام ہے، تو میں آپ کے ساتھ ہاتھ جوڑنے کے لیے تیار ہوں، اور اس درگاہ کے اور یہاں کی بہت بڑی پراپرٹی ہے، اس کو کیسے ڈیولپ کیا جائے، کیسے اس کو قوم کے کام میں لایا جائے، یہ سب یہ لوگ اگر چاہیں تو میں ان کے ساتھ بیٹھ کر کام کرنے کے لیے تیار ہوں۔ دیکھیے کہیں بھی آپ کسی بھی بزرگ کے بازار کے پاس کھڑے ہو جائیں تو پیغام صرف محبت ہوتا ہے، پیغام صرف ایک جہتی ہوتی ہے، پیغام مساوت کا ہوتا ہے، تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمیں سب مل بیٹھ کر پیار محبت کے ساتھ زندگی بسر کرنی چاہیے۔ اور سامنے بڑھنا مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا، کوئی سفر اچھا نہیں لگتا۔ مجھے صاحب ایک نیا ٹاپک ہے اور چند گرانے میں نے اس میں ضم کی ہے، اس امید کے ساتھ پیش کر رہا ہوں کہ جتنے بھی عاشقان مصطفیٰ بیٹھے ہیں، کیونکہ کوئی بھی ایسا مسلم ایسا مومن نہیں ہے جس کے دل میں مدینہ منورہ دیکھنے کی تمنا نہ ہو، کیا
چاہے ایک بار جائے یا ہزار بار تمنا رہتی ہے حسن سے روشنی ہو جائے گزرتا کیسے بھی ایک ایک کر مدینے میں اگر سنانے کی آؤں تو ایک صدی ہو جائے نبی ہے لکھوں جلدی اور حال لکھوں خدا کرے تو یہ بھی ختم زندگی ہو جائے نبی رسول سے ہر بار حاضری کے وقت دعا کے مانگی کے ایک اور حاضری ہو جائے کسی کے ساتھ مسئلہ دیکھیں سو جو جانے والا میرے بچوں کو محبت کی بڑا ہی مل جائے گا اور آپ لوگ تھوڑا سا ہی ہو جائے تو میرے مل جائے گی بنا کر مجھے جلا مولا مجھے بڑے پسند ہیں یہ چار مصرے اس امید کے ساتھ پیش کر رہے ہیں مجھے آپ کو بھی پسند آئے بیان کرنے کے قابل کوئی کہانی ہے میرے خدا میرے الفاظ کو مانے بیان کرنے کے قابل کوئی کہانی دے میرے خدا میرے الفاظ کو مانے دے کسی کا دل جو دکھائے میری زبان یارب تو مجھ فقیر کو توفیق دے بھی زبانی دے اسی موضوع پہ چار مصرے اپنی ایمانداری جناب رضوان مشتاق صاحب اور شکیل صاحب کی جانب سے مجھے بہت عنایت ہوئی ہے شکیل بھائی چار مصرے میں صاحب اپنی محبت اس ملک سے ظاہر کرتے ہوئے اپنی قوم کی جانب سے ملے گی منزل مقصود یہ ایمان رکھتے ہیں ملے گی منزل مقصود یہ ایمان رکھتے ہیں کیمرے والے بھائی ذرا سائز ہو رہے ہیں ملے گی منزل مقصود یہ ایمان رکھتے ہیں ہم اپنی رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں ملے گی منزل مقصود یہ ایمان رکھتے ہیں ہم اپنی رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں وفاداری وطن سے ہو یہی اسلام کہتا ہے ہم اپنے دل کے ہر گوشے میں ہندوستان رکھتے ہیں کہتا ہے ہم اپنے دل کے ہر گوشے میں ہندوستان رکھتے ہیں
پتے ہیں لیکن ہے کنس پہچان اور مینار اس کی شان ہے. میرے حضور کی حدیث سے پاک ہے جس ملک میں رہو اس ملک سے محبت کرو. ایمالی صاحب بیٹھے ہیں, اس سے اچھا موقع ہے نہیں میڈیا مثالیہ ہے. جذبات دیکھیں کہ ہے کلس پہچان اور مینار اس کی شان ہے. ہے کلس پہچان اور مینار اس کی شان ہے. ناز ہے ہم کو ہمارا ملک ہندوستان, ناز ہے ہم کو ہمارا ملک ہندوستان ہے. اس سے ہم لوگوں کا رشتہ مر کے بھی ٹوٹا نہیں. ہم ہے اس مٹی کی دھڑکن میں ہماری جان ہے. صاحب صبح رنگی کو کچھ ہی رات نہ ہونے دینا. کسی سے مخاطبت ہے؟ صبح رنگی کو کچھ ہی رات نہ ہونے دینا, لنک میں خون کی برسات نہ ہونے دینا. اے نئے راہ برو تم کو ترنگی کی قسم, اب یہاں کوئی فسادات نہ ہونے دینا. آلے رسول ہے حضرت سید کمبل پوش رحمۃ اللہ علیہ. نکلا نبی کا نام جو میری زبان سے, ابرے کرم برسنے لگا آسمان سے. پھولوں کے باغ زہرا کے قربان جائیے, دنیا مہک رہی ہے اسی خاندان سے. Yeah.
نبی سے سبحان اللہ نبی کے عشق میں ہر آہت یہ تاثیر پاک کی تصویر چلتی ہوئی عشق محمد سے مراد اور یہ انوکھا دور ہے انہوں نے صاحب اور ان کی پی کی نظر چار مصرے بند کے ہیں میری انتظار ہے چاہے اسٹیج والے ہوں ایم ایل اے صاحب کے ساتھی ہوں جتنی آڈینس بیٹھی ہے ایک عارفانہ بند ہے شریعت کے اعتبار سے نہیں معرفت کے اعتبار سے یہ چار مصرے سنو لیکن انتظار یہ ہے جتنے لوگ کہیں صرف اتنا کہیں میں بولوں کیا کیا بتاؤں کیا ہے مدینے کی گلی میں تو گلی میں آپ کو ٹیپو سلطان کی سرزمین ہے یہاں شیر لوگ رہتے ہیں تو شیروں کی طریقے سے بولوں کیا کہنا ہے کیا کیا بتاؤں کیا ہے مدینے کی گلی میں آپ لوگ چپ ہو جائیں اچھا جی کیا کیا بتاؤں کیا ہے مدینے کی پیچھے والے بھی کہہ دیں جو میرے سرکار سے محبت رکھتے ہیں انہیں سرکار کا راستہ دارا سے بدل کر دیتے ہیں کیا کیا بتاؤں کیا ہے مدینے کی انہار مصطفیٰ ہے مدینے کی اسرار کی بنیا ہے مدینے کی وہ نیل جو کرتا ہے مدینے کی Yeah.
خوش نصیب ہیں